친절하네요. 아! 가래! 랜 세이거 랜. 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 랜 نما كونتاكت هاتو نو اوه دو بنا چکا دو انو پکڑا ہے اوه کھلونا ویڈیو تیسٹا جلدی کرو اوکے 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 نہیں نکل رہا اوکے چل ہا ہو جو چلو پرتے پرتے ہی ہاں بسم اللہ الرحمن الرحیم جڑا بھائی خط ہے صحیح ہے ہاں بسم اللہ الرحمن الرحیم آہا چلو ساڈے بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم کٹ کے لے آ ساڈے اللہ